बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, अपनी खुशी के लिए किसी दूसरे की खुशी हाक में मत मिलाओ। तुम्हारी वो खुशी बेकार है जिसके पीछे किसी के आंसू हों। रोज़ाना एक गाजर खाने से जिस्म में खून बनता है। चॉकलेट खाने से गले की खराश ख़त्म करने में मदद मिलती है। चॉकलेट खाने से ज़हनी सुकून मिलता है। सब्ज़ रंग की चीज़ों को गौर से देखने से नज़र तेज़ होती है। रात की बची हुई रोटी खाओ, बदन कभी बूढ़ा नहीं होता। योगा करने से शुगर और पेट की दूसरी बीमारियां भी ख़त्म होती हैं। ज़्यादा बोलने वाला बंदा अक्ल का थोड़ा होता है। एलोवेरा जेल हल्दी में पका कर चेहरे पर लगाओ, झुर्रियाँ दूर हो जाएंगी और आपका चेहरा बिल्कुल साफ हो जाएगा। अगर आप सोने से कबल सोचने की आदत रखते हैं तो इससे जहन कमज़ोर होने की अलामत होती है। रिज़्क किसी के हाथ में नहीं, अल्लाह करीम जिसे चाहे बेहिसाब देता है। अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। हरी मिर्च का रोज़ाना इस्तेमाल करने से जोड़ मजबूत होते हैं, पट्ठों में ताकत आती है। करेले का पानी पियो, जिगर साफ हो जाएगा। इस औरत की टांगों पर ज़्यादा बाल हों, ऐसी औरत बेटियों को जन्म देती है। अगर हाथों पर मैल जम जाए तो केले के छिलके से कुछ देर मसाज करें, इससे हाथों की मैल दूर हो जाएगी। सौंफ और पिसी हुई कलवंजी पानी में उबाल कर पी लें, इससे शुगर जड़ से ख़त्म हो जाती है। ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा और पेट की चर्बी भी ख़त्म हो जाएगी। अगर दांत टेढ़े हैं, रोज़ाना दांतों पर मसवाक किया करें, इससे दांत सीधे हो जाएंगे। आबे ज़मज़म का पानी जिस मकसद के लिए जहन में रख कर पिया जाए वो मकसद पूरा हो जाता है। रोटी को चबा कर नहीं खाओगे तो कमर का दर्द शुरू हो जाएगा। जिस्म को हर किस्म की बीमारी से महफूज रखने के लिए सोने से पहले एक दाना सौंफ का खाकर सो जाएं। गंडेरियां चूसने से दांत मजबूत होते हैं। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इंतखाब करें। दूसरे रंग के बल्ब आपकी नज़र पर असरअंदाज हो सकते हैं। सरसों का तेल पिंडलियों पर मसल देने से बदन की सारी थकावट उतर जाती है। हर 2 दिन बाद तोरी की सब्जी खा लिया करें, इससे आपकी ताकत में बेतहाशा इजाफा होगा। खाने में बादियान का फूल इस्तेमाल करने से जिल्द टाइट रहती है। सोने से पहले नीम गर्म पानी पी लो, इससे गुर्दे साफ हो जाएंगे। नीम गर्म पानी जिस्म से बीमारियां खत्म कर देता है। 2 घूंट पीने से सुकून की नींद आती है। ज्यादा मजाक करने से इंसान की इज्जत चली जाती है। उन लोगों से दुश्मनी पैदा हो जाती है। अगर प्यास ना हो तब भी पानी पी लें, इससे गुर्दे कभी खराब नहीं होते। जो दिन के वक्त पानी कम पीते हैं, इनका रंग सांवला पड़ जाता है। पानी कम पीने से होंठों का कलर खराब होता है। माथे पर जैतून के तेल की मालिश करने से इंसान की जहानत में इजाफा होता है। गर्म दूध में हल्दी शामिल करके पीने से हड्डियां मजबूत हो जाती हैं। हल्दी नमक को मिक्स करके दांतों पर लगाओ, ये दांत दूध जैसे सफ़ेद हो जाएंगे। खौफ गुर्दों को कमज़ोर करता है, परेशानी मैदे को कमज़ोर कर देती है। नाजरीन, अगर दांत साफ होने के बावजूद बदबू आए तो जान लो आपका मैदा खराब हो गया है। दूध में किशमिश मिलाकर खाने से दिल को ताकत मिलती है। परिंदों को आज़ाद करने से रिज़्क बढ़ता है। सफ़ेद खरगोश घर में दौलत की अलामत है। मकड़ी का जाला हटाने से दौलत आती है। गोभी ज़्यादा खाने से जिल्द लटकेगी नहीं। रोज़ाना कच्ची अदरक के इस्तेमाल से बढ़ती उम्र छुप जाती है, चेहरा जवान नजर आता है। खाने में दालचीनी, हल्दी, जीरा और काली मिर्च इस्तेमाल करें, इससे पेट की चर्बी नहीं बढ़ती और मोटापा कंट्रोल में रहेगा। खाने के अंदर पिसी हुई अदरक डालकर खाया करें, ये निज़ाम हाजमा के लिए बेहतर होती है। अखरोट होंठों के लिए फ़ायदेमंद हैं। प्याज का पानी छाती और गले से बलगम खारिज करता है। मछली खाने से बदन में खून नहीं जमता। सब्ज़ रंग की चीज़ों को गौर से देखने से नज़र तेज होती है। इंसानी बदन का वाहिद हिस्सा दांत है जो खुद को ठीक नहीं कर सकते। ठंडा पानी इंसान को जल्दी बूढ़ा कर देता है। अपने घर की बातें बाहर के लोगों को ना बताओ, वो तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे। जुड़वां बच्चे पैदा करने के लिए केले का मिल्क शेक बनाकर पी लें। रोज़ाना टमाटर का रस निकाल कर इसमें हेयर ऑयल मिलाकर इस्तेमाल करें, इसके इस्तेमाल से कुछ ही दिनों में बाल काले नजर आएंगे। शदीद तकलीफ में आधा चम्मच हल्दी दूध के साथ पीने से तड़पते हुए की तकलीफ दूर हो जाती है। नींबू और गुड़ मिलाकर पीने से वजन कम होता है। अगर खारिश को जल्दी दूर करना है, नारियल के तेल में नींबू के कतरे मिलाकर मसाज करें, खारिश खत्म हो जाएगी। जिस बंदे के कारोबारी हालात खराब हो वो या हबीर हो, कसरत से पढ़े, इंशाल्लाह हालात अच्छे हो जाएंगे। जो लोग जल्दी सोते हैं बेहतरीन है। सफ़र करने से डिप्रेशन से निजात मिलती है। चेहरे पर सुंबल के पत्तों का रस लगाने से दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं।
اگر رات کو سوتے وقت برے خواب آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کا ذہن صحیح طور پر کام نہیں کر رہا۔ دوپہر کو اگر گاجر کھا لی جائے تو بدن میں خون کی کمی نہیں ہوگی۔ ایک گلاس دودھ میں 2 کھجور 2 کیلے شامل کریں، بلینڈ کر کے پی لیں۔ میتھی کی سبزی بنا کر کھائیں، پٹھے اور کمر کا درد جاتا رہے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہترین سالن سرکہ ہے۔ اجوائن کا جوس پینے سے سر کا درد فوری طور پر ختم ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی عورت بہت زیادہ کمزور ہے، اپنے وزن کو بڑھانا چاہتی ہے، وہ کیلے زیادہ کھائے یا آلو ابال کر کھایا کرے۔ پیاز کا رس نکال کر بالوں پہ لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ خالی پیٹ کبھی بھی ٹھنڈا پانی نہ پئیں، اس سے ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ جو لوگ ہر وقت سوتے رہتے ہیں، ان پر موٹاپا جلدی حاوی ہوتا ہے۔ اگر معدے کی کمزوری ہو، ساگودانہ 1 کپ دودھ میں پکا کر کھا لیں، انشاءاللہ چند دنوں میں معدے کی کمزوری دور ہو جائے گی۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق 7 نسلوں تک جائے تو رات کو سونے سے قبل عشاء کی نماز کے بعد وضو کر کے درود شریف پڑھ کر یا غنیوں پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ سبز کچی مرچ کھانے سے بینائی تیز ہوتی ہے۔ انگور کھایا کرو، اس سے دماغ تیز ہوگا۔ اس سے آپ کے دماغ کی ذہانت میں اضافہ ہوتا ہے، جسم میں بیماریوں کے خلاف لڑتا ہے۔ لہسن کا رس نمک میں ملا کر پینے سے پیٹ کا درد ختم ہوتا ہے۔ بھنڈی کا سالن استعمال کرنے سے خون میں شوگر کی مقدار نہیں بڑھتی۔ صبح نہار منہ 21 بادام کھا لیں، اس سے دماغ کی کمزوری چند دنوں میں ختم ہو جائے گی۔ موٹاپا خوبصورتی کے اندر رکاوٹ بن جاتا ہے۔ عورتوں کو چاہیے لہسن کی 2 تھوڑیاں لیمبو کے کاوے کے ساتھ کھا لیں، اس سے ان کا وزن بہت تیزی سے کم ہو جائے گا۔ اگر بدن کی سوجن کا مسئلہ ہو، لوکی کا سالن بنا کر کھائیں، بدن کی سوجن میں آرام ملتا ہے۔ جو بچے بچپن میں شرارتی ہوتے ہیں، بڑے ہو کر تخلیقی ذہن کے مالک بنتے ہیں۔ رات کو زیادہ پانی استعمال کرنے سے آپ کی طاقت میں کمی آئے گی۔ خارش کو بھگانا ہے، ناریل کے تیل میں کافور ملا کر متاثرہ حصے پر لگائیں، خارش دور ہوگی، داغ بھی نہیں پڑیں گے۔ سونے سے پہلے سر میں کنگھا کاٹ لیں، بال نہیں گریں گے۔ جن کو تنہا چلنے کے حوصلے ہوتے ہیں، ایک دن ان کے پیچھے قافلے ہوتے ہیں۔ دھوپ کی وجہ سے بہت ساری عورتوں کا رنگ بے رونق ہوتا ہے، ایسی عورت بکری کے دودھ میں لیمبو نچوڑ کر رات کو سوتے وقت چہرے پر مساج کرے۔ زیادہ گرم چیزیں کھانے سے، ٹھنڈی چیزیں کھانے سے دانت گر جاتے ہیں۔ کیا آپ کو معلوم ہے ٹھنڈے کمرے میں سونے سے وزن کم ہونے میں مدد ملتی ہے؟ جب انسان ٹینشن فری ہو کر سوتا ہے، اس کا وزن کم ہونے لگتا ہے۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کے بالوں میں لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ 2 پھل ایسے ہیں جو عورت کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں، مالٹا اور الائچی۔ ان 2 پھلوں سے عورت جوان ہونے لگتی ہے اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ دعا میں اگر ایک آنسو آپ کی پوری تقدیر بدل سکتے ہیں۔ سیب کھانے سے خون حرکت میں آتا ہے، خون تازہ ہونے لگتا ہے۔ اگر سونے سے پہلے شہد چاٹ لیں، آپ کو پرسکون نیند آئے گی۔ صبح اٹھتے ہی اگر شہد کو کھایا جائے، پورا دن اچھا گزرے گا، تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ پالک کھانا دل کے لیے اچھا ہے۔ سر پر سرسوں کا تیل لگانے سے دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ پیٹ میں درد ہو، اسمگول کا چھلکا کھا لیں، پیٹ کا درد دور ہو جائے گا۔ زیتون کے تیل کو سرمے کی طرح آنکھوں میں لگانے سے چمک آ جاتی ہے۔ جن لوگوں کو قبض کی بیماری ہو، وہ مکھن کے اندر زیرہ ڈال کر کھائیں، انشاءاللہ آرام ملے گا۔ گرم کھانا کھانے کے ساتھ ٹھنڈا پانی یا کولڈ ڈرنکس پینا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ ہلدی جگر کو خراب ہونے سے بچاتی ہے۔ ٹھنڈا پانی سے بچا کریں، اس سے چہرے پر جھریاں آتی ہیں۔ سبز الائچی یعنی ہری الائچی کھانے سے سینے کی جلن ختم ہو جاتی ہے۔ تربوز کے چھلکے ابال کر اس سے چہرہ دھونے سے چہرے کا رنگ صاف اور گورا ہو جاتا ہے۔ کھانا بناتے وقت اگر مرچی آنکھوں میں پڑ جائے، زبان پر تھوڑا سا نمک رکھ دیں، مرچی کا اثر کم ہو جائے گا۔ بیٹیوں کی تربیت ایسے کریں جیسے وہ کسی محل میں رہ رہی ہیں۔ اگر آپ نے دیکھا ہوگا کسی ویڈیو میں یا کسی فلم میں، یا آپ نے کہانی پڑھی ہوگی یا سنی ہوگی، یہ محل کی شہزادیاں باحیا لباس اور باادب تربیت کی مالک ہوتی ہیں۔ انہیں نامحرموں کے سامنے بیٹھنے اٹھنے کی تمیز سکھائیں۔ انہیں بتائیں ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر کے ٹکڑے حضرت فاطمہ الزہرا کیسے اپنے آپ کو پردے کے اندر ڈھپ کر رکھتی تھیں۔ بچپن کی تربیت گیلی مٹی کی طرح ہوتی ہے، جدھر کو چاہے موڑ لیں۔ آپ بچوں کو دین کی طرف موڑ لیں۔ رب العالمین کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے عورت کے مرنے کے بعد دفن کے وقت جب اسے قبر میں اتارا جاتا ہے تو ایک آواز لگائی جاتی ہے کہ نامحرم حضرات دور ہو جائیں اور محرم حضرات قریب آ جائیں۔ پھر ایک بڑی سی چادر سے قبر چاروں طرف سے کور کر کے محرم
مردوں کی موجودگی میں اسے قبر میں اتارا جاتا ہے۔ دوستو، جو شریعت ایک مردہ عورت کو بے پردگی نہ ہونے دے تو کیا یہ ممکن ہے ایک حسین جوان عورت خوبصورتی پاؤڈر اور زیب تن زینت کار کے تمام فتنہ اور فساد کے ساتھ کھلے چہرے گھومنے کی اجازت نہیں، ہرگز نہیں۔ ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، ورنہ کل قبر میں بہت مشکل گھاٹی ہے۔ ضروری نہیں کہ صرف گہنے ہی چمکتے، حیا کی چادر بھی آپ کے چہرے کو چار چاند لگا دیتی ہے۔ اگر بڑھاپے کے اثرات ظاہر ہونے لگیں تو مچھلی کھاؤ، زیتون کا تیل استعمال کرو، انار کا رس پی لو، انشاءاللہ بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ پیسہ آ جانا یا مشہور ہو جانا کامیابی نہیں ہوتی، 5 وقت کی نماز پڑھنا اور اپنے رب کے قریب ہو جانا کامیابی ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک پیارا سا نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔